الذين وہ لوگ جو وہ لوگ جو الذين وہ لوگ جو وہ لوگ جو جو ينفقون وہ لوگ جو کیا کرتے ہیں خرچ کرتے ہیں جناب بولتے نہیں ابھی آپ ہی کا نمبر آنے والا بول رہا ہے سوچ رہے وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اموال اموال پلس ہم ان کے ان کے مالوں فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں اللہ کی راہ میں فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں اللہ کی راہ ثم ہم لوگ کا کتنا خرچہ کیا ہوا بچتا ہے وہ اس آیت میں چیک کریں ثم پھر لا نہیں نہیں یتبعون بہت اچھا یتبعون اتباع کرتے یعنی وہ پیچھے لاتے اتباع کرنا جس کو بولتے ٹھیک ہے ترجمہ کیا کریں گے یتبعون وہ پیچھے لاتے ہاں خرچ کرنے کے بعد پیچھے ما انفقو جو خرچ کیا انفقو انہوں نے خرچ کیا انہوں نے خرچ کیا ما انفقو جو انہوں نے خرچ کیا انہوں نے خرچ کیا منن احسان کر کے احسان منن احسان ہوا اور لا نہیں نہیں اذى تکلیف تکلیف پہنچاتے نہیں تکلیف پیچھے نہیں لاتے احسان اور تکلیف اذى تکلیف لہم ان کے لیے ان کے لیے لہم ان کے لیے ان کے لیے اجرہم اجر ہے ان کا اجر ہے ہم ان کا ان کا عند ربهم ان کے رب کے پاس عند ربهم ان کے رب کے پاس ان کے رب کے پاس ولا خوف اور نہیں خوف خوف علیہم ان پر ان پر و اور لا نہیں نہیں ہم وہ یحزنون غمزدہ ہوں گے غمگین ہوں گے قول بات بات معروف بات بھلی بات بھلی قول معروف بات بھلی بات بھلی و مغفرہ اور مغفرت بات بھلی اور مغفرت اور مغفرت خیر بہتر ہے بہتر خیرون بہتر ہے بہتر ہے من صدقہ صدقے سے بڑی بات ہو گیا من صدقہ تین صدقے سے یتبعوہا اس کے پیچھے یتبعوہا پیچھے تکلیف ہو اور اللہ اور اللہ غنی غنی بے نیاز اور اللہ بے نیاز ہے حلیم برداشت کرنے والا
اللہ بے نیاز ہے برداشت کرنے والا ہے. الذين ينفقون خرچ کرتے ہیں ان کے مال کو سبیل اللہ اللہ کی راہ میں ثم پھر لا نہیں یتبعون ان کے پیچھے لاتے ہیں پیچھے لاتے ما انفقوا جو خرچ کیا انہوں ولا ادا احسان اور نہ تکلیف دینے کے بعد نہ احسان جتلاتے نہ ٹارچر کرتے تکلیف کو. لهم اجرهم ان کے لیے اجر ہے ان کا ان کے رب کے پاس ولا خوف عليهم اور نہیں خوف ان پر ولا هم يحزنون اور نہیں وہ غمگین ہوں گے. قول معروف بھلے ومغفرة خیر من صدقہ بہتر صدقے سے یتبعها اذى وہ پیچھے اس کے پیچھے تکلیف ہو صدقہ دے کر تکلیف پہنچانے سے بہتر کیا ہے بھائی آگے دیکھو معاف بھلی بات ٹھیک ہے اللہ پاک آپ کی مدد کرے جو اپنے سے اچھی بات ہو سکے وہ کرے ٹھیک ہے اچھا واللہ اور اللہ غنی حلیم بردبار کے معنی شیخ صاحب بردبار کے معنی تو رک رک کے